خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا شیر محمد بھی جانتے تھے کہ اقبال کیا ہے نظر والا نظر والے کو جانتا ہے اٹھا اقبال کے نام پر ہاتھ تجھے میں واسطہ دیتا ہوں اس مرد کلندر کا کلندر لاہوری کا ہاتھ نیچے نہ رہے دونوں ہاتھ اٹھا کے خودی کا سر نہاں ہاتھ نیچے نظر نہ آئیں اٹھائیے ذرا دونوں ہاتھ مہمان دعا کریں علماء دعا کریں باقی دونوں ہاتھ بلند چاہیے دونوں ہاتھ بلند چاہیے اور میرا ساتھ دیجئے گا اگرچہ بت ہیں جو فلسفہ حسین نے دیا ہے اس کا اگر نتیجہ لینا ہو تو چلو کربلا کے میدان پتہ چل جائے گا خودی کیا ہے خودی کہتے ہیں خود سے نہیں بلکہ خود کو جو خدا سے جوڑ دے اسے خودی کہتے ہیں بندہ حر کو خودی کہتے ہیں اور جب بندہ خود کو خدا سے جوڑ دیتا ہے تو پھر آواز آتی ہے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے تیری رضا کیا ہے اذانیں تو یزیدی لشکر میں بھی ہوتی رہی نماز تو وہ بھی پڑھتے رہے لا الہ الا اللہ وہ بھی کہتے رہے مگر اقبال فرماتے ہیں الفاظ و معنی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی ادا اور مجاہد کی ادا اور پرواز ہے دونوں کی کسی ایک فضا میں کر کس کا جہاں اور ہے شہید کا جہاں جماعت یاس دینوں
अली अकबर की जवानी का, जिसके सदके अजा आज भी जमा है। हाथ नीचे न रखो, उठाओ दोनों हाथ, पता चले सुन्नी बोल रहे, आशिक बोल रहे। पहला खत जावेद के नाम खुदी का तसव्वुर का बेटा सुन, इंग्लिस्तान से लिखा गया खत जिसका टाइटल जावेद के नाम, कहा यार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर, मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, फकीरी है। ये इकबाल है, मेरा तरीक अमीरी नहीं, अमीरी नहीं, अमीरी नहीं, फकीरी है, फकीरी है। खुदी नामे गरीबी में, गरीबी में नाम पैदा कर, ये मालो दौलत दुनिया, मालो दौलत दुनिया, ये रिश्तों पे वन, कत्ल हो रहे हैं। इकबाल फरमाता है कि माल और दौलत दुनिया, ये रिश्ताओं पैवन पुतान वहमो गुमा, ला इलाहा इल्लल्लाह। इकबाल कहता है तय खुदाया ये जमीन तेरी नहीं, तेरी नहीं, तेरे आबा की नहीं, तेरी नहीं, तेरी नहीं, किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फसले नीचे न रहे, हाथों को झंडे बना लो। इस कलमे को बचाने के लिए तो हाथ कट गए, गर्दनें कट गई, और हुसैन पाक से लोग पूछ रहे थे देखना जरा सब कुछ लुटा दिया है, इसी कलमे को बचाने के लिए देख कुछ बचा भी है। हुसैन पाक से पूछा, कुछ बचा भी है, हुसैन पाक से पूछा, हुसैन पाक से पूछा कुछ बचा भी है, कुछ बचा भी है, तो सर कटा के कहा, सर कटा के कहा, खुदी का सिर रहते हैं, खुदी है तेरे फसा। और एक तरफ इकबाल अपने रब से ये शिकवा भी कर रहे हैं, शिकवे भी तो प्यार वाले ही करता है, प्यार वाले ही करता है।
مولا تیرا نام تو لیا ہے تو ملا نہیں, لا الہ الا اللہ تو کہا ہے تو ملا نہیں. اے مالک تجھے یاد ہے نا, تیرا گھر تھا اس میں بت تھے, پاک کیا تو ہم نے مگر تو ملا نہیں. یوں تو چین میں چینی بھی تھے, ایران میں ایرانی بھی تھے, سسانی بھی تھے, یاد ہے کوئی لیتا تھا نام تیرا, تو وطے بازو مسلم نے کیا کام تیرا, پھر بھی ہم سے یہ گلا ہے کہ وفادار نہیں ہم, وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں, تو ملا نہیں. اے مالک تیرا گھر تھا آباد ہم نے کیا, اے پروردگار عالم تیرے قرآن کو ہم نے پڑھا, سینوں سے لگایا, نماز ہم نے پڑھی, روزے ہم نے رکھے, آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز, قبلہ روح ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز, ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز, بندہ ہو صاحب ہو محتاج ہو غنی, ایک ہوئے تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی, ایک ہوئے مگر تم ملا نہیں, تم ملا نہیں. تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے, تیرے کعبے کو زمینوں سے بسایا ہم نے, پھر بھی ہم سے یہ گلا ہے کہ وفادار نہیں. تیرا نام لیا تو ہم نے, نعرے لگائے تو ہم نے, بتا تم ملتا کیسے ہے. کہا اقبال میں صرف لا الہ الا اللہ کہنے سے نہیں ملتا, جواب شکوا کا آخری شعر پڑھ رہا ہوں, جسے سمجھ آ جائے وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ ضرور بولے, اللہ کی طرف سے آیا جواب. اقبال میں یوں ملتا ہوں مولا کیسے, کہا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا سے وفا, محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم تیرے ہے, یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم تیرے ہے, یہ جہاں چیز ہے کیا لو.